السلام علیکم دوستو، قرآن مجید اللہ پاک کا سب سے افضل اور ہر انسان کے لیے ہدایت والا کتاب ہے۔ محترم ناظرین، قرآن سننے سے ہر انسان کو دلی سکون ملتا ہے۔ آج ہم آپ لوگوں کو ایسی ویڈیو کلپ دکھائیں گے جس کو دیکھ کر آپ ماشاءاللہ ضرور کہہ دیں گے۔ آئیے پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، بعد میں اس کی تفصیلات جانتے ہیں۔ Why are you crying? It's beautiful. ناظرین، یہ ویڈیو ایک غیر مسلم لڑکی کی وائرل ہو رہی ہے۔ محترم ناظرین، جب یہ لڑکی قرآن پاک کی تلاوت سنتی ہے تو یہ لڑکی جذباتی ہو جاتی ہے اور یہ روڈ پر اپنے گھٹنوں تلے بیٹھ کر رونے لگتی ہے۔ جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کیوں رو رہی ہو تو یہ لڑکی کہتی ہے کہ یہ آواز انتہائی خوبصورت ہے، یعنی قرآن پاک کی تلاوت۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔